السلام علیکم ڈیئر فرینڈز، آن لائن جانور پی کے سے میں ہوں آپ کا میزبان منتظم الحسن۔ آج میں موجود ہوں مویشی منڈی ملو موڑ ضلع جنگ میں۔ آج آپ کی خدمت میں ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بہت ہی پیاری تین گائے کی ویڈیو لے کے حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بے حد پسند آئے گی۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جو لوگ میرے چینل پر نئے ہیں سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ یہ آپ لوگوں کی طرف سے پیار ہوتا ہے، محبت ہوتی ہے، انعام ہوتا ہے، اور ساتھ میں لگے بیل آئکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ میری اپلوڈ ہونے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک بر وقت پہنچ سکے۔ تو اللہ پاک کی پاک رحمت اور برکت کے ساتھ آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ فرسٹ نمبر والی گائے آپ چیک کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ بہترین اڈر کوالٹی کی مالک۔ دوستوں پرنٹ چیک کریں، ماشاءاللہ خوبصورت پرنٹ میں، ماشاءاللہ سر سے پیور مونی ہے۔ باقی دوستوں قد کاٹ اور جسامت چیک کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ بہترین قد کاٹ اور جسامت کی مالک دوستوں۔ ماشاءاللہ تھان چیک کریں، تھان جو ہے ہم نکیلے ہیں اور ماشاءاللہ بہترین بناوٹ ہے تھنوں کی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بہت ہی پیاری، ماشاءاللہ خوبصورتی میں کسی قسم کی کمی نہیں ہے۔ باقی دوستوں ڈیٹیل وغیرہ جو ہے وہ لاسٹ میں آپ کو بتائیں گے، ہمارے ساتھ رہیے، ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، ویڈیو کو آپ نے کمپلیٹ واچ کرنا ہے۔ یہ سیکنڈ نمبر والی گائے ہے ماشاءاللہ، یہ چیک کریں، ماشاءاللہ خوبصورت پرنٹ میں ہے دوستوں، بہترین اڈر کوالٹی کی مالک ہے دوستوں۔ اس کا پرنٹ ماشاءاللہ چیک کریں، خوبصورت پرنٹ میں ہے ماشاءاللہ۔ اور دوستوں تھن چیک کریں، ماشاءاللہ تھن جو ہے نکیلے ہیں، ان کے درمیان جو مناسب گیپ ہے ماشاءاللہ سر سے پیور منی ہے۔ اس گائے کی خوبصورتی میں بھی کسی قسم کی کمی نہیں ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بہت ہی پیاری، ماشاءاللہ بڑے قد کاٹ اور جسامت کی مالک، خوبصورتی میں دوستوں کمی نہیں ہے ماشاءاللہ۔ دوستوں یہ تیسرے نمبر والی گائے چیک کریں، ماشاءاللہ یہ بھی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بہت پیاری، ماشاءاللہ اس گائے کی اڈر کوالٹی چیک کریں، ماشاءاللہ بہترین اڈر کوالٹی کی مالک دوستوں۔ اس گائے کا پرنٹ چیک کریں، ماشاءاللہ بہترین پرنٹ اور ماشاءاللہ سر سے پیور مونی۔ دوستوں تھن چیک کریں، ماشاءاللہ تھن جو ہے نکیلے ہیں، ماشاءاللہ تھنوں کی بناوٹ جو ہے زبردست ہے اور تھن جو ہے ماشاءاللہ نکیلے ہیں، ان کے درمیان جو ہے مناسب گیپ ہے۔ ماشاءاللہ قد کاٹ اور جسامت چیک کریں، ماشاءاللہ قد کاٹ جسامت جو ہے زبردست ہے، ماشاءاللہ آپ چیک کریں دوستوں، ماشاءاللہ انمول تحفے ہیں اور ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، ماشاءاللہ منڈی کے دوستوں تین ہیرے ماشاءاللہ آپ کو جناب آپ کی خدمت میں لے کے حاضر ہوا ہوں۔ باقی دوستوں ابھی مالک کا انٹرویو کرتے ہیں اور نسل وغیرہ اور ڈیٹیل وغیرہ جو ہے آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں، بشرط یہ ہے کہ ہماری ویڈیو کو آپ نے کمپلیٹ دیکھنا ہے، کمپلیٹ واچ کرنا ہے دوستوں۔ آج موسم خراب ہے لیکن پھر بھی آپ کی خدمت میں ماشاءاللہ حاضر ہو گئے ہیں، تو اس لیے یہ آپ لوگوں کی محبت ہوتی ہے دوستوں، ویڈیو کو کمپلیٹ واچ کیا کریں، ویڈیو کو سکپ نہ کیا کریں۔ دوستوں ابھی آپ کو ڈیٹیل دینے جا رہے ہیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے بابا جی؟ ٹھیک ہو؟ اچھا وہ جی پہلے نمبر والی گاں اس کا سانو دس دینا، نسل کی ہے؟ اچھا فریزیاں نا، صحیح ہے، منہ چ پوری آ؟ اچھا منہ چ چھگی آ، اچھا اس کے تھلے کی ہے؟ بچی ہے بچہ؟ اس کے تھلے بچہ ہے گا جی، صحیح ہے۔ تو دودھ تھلے کنا وا؟ ایک مان دودھ، صحیح ہے۔ تو دوسرے نمبر والی جیڑی گاں؟ اچھا مول ایکو ہے گا جی، اچھا تینوں کا ایکو آ، صحیح ہے۔ تو باقی نسل اس کی ہے دوسرے نمبر والی؟ ساری فریزاں منہ چ پوریا نے؟ اچھا یہ چوکی ہے تیسرے نمبر والی، صحیح۔ اس کے تھلے کی ہے؟ اس دے تھلے بچہ، ایک دے تھلے یعنی کہ بچی ہے، دو دے تھلے بچے نے، صحیح ہے۔ تے نمبر اپنا بلکہ میں لا دوں گا، ٹھیک ہے؟ ہاں جی ہاں جی، ہے گا میرے کو سے۔ تو باقی مالک کی گفتگو آپ نے سنی، تو ماشاءاللہ دوستو تینوں گائے جو ہیں ماشاءاللہ انمول ہیرے ہیں، ماشاءاللہ آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ گفتگو مالک کی آپ نے سن لی ہے، ڈیٹیل وغیرہ آپ کو دوستوں مل گئی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بہت پیاری۔ اگر کسی دوست یا بھائی کو ان میں سے کوئی گائے پسند ہے خریدنا چاہے تو دوستو آپ رابطہ کر سکتے ہیں، مالک نے نمبر نہیں دیا، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، ماشاءاللہ میرے یہ مالک جو ہے جاننے والے ہیں، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میرا نمبر ہے 03451046055۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بے حد پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے ویڈیو لائک کر دیں، کمنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیا کریں۔ اور لاسٹ میں آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل آن لائن جانور پی کے سبسکرائب نہیں کیا تو میرا یوٹیوب چینل آن لائن جانور پی کے سبسکرائب کر لیں۔ اور دوستو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اپنے بھائی منتظم الحسن کو اجازت دیجیے، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، ڈھیر سارا پیار، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔